الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين محمد عليه وأصحابه أجمعين أما بعد وقد قال الله تبارك وتعالى جل جلاله في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله يضاف الأرض حين موضعها صدق الله مولانا العظيم سبحان الله وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ تو خدمت میں ہیں. آپ کی نعت ہو چکی ہے. آپ کو سننے کے لیے. کیا؟ یہ ہون آئے. ਫਰਮਾਰੇ ਨਾ ਆਪ ਨੂੰ ਸੁਣਨ ਆਏ ਹੁਣ ਨਾਲ ਹੀ ਆਏ ਨਾਲ ਹੀ ਪਹੁੰਚੇ ਅੱਛਾ ਮੇਰੇ ਲਈ ਇਹ ਇੱਕ ਬੜੀ ਉਰਜਨ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਲੋਕ ਜਿਸ ਸ਼ੌਕ ਸੇ ਬੋਲਨੇ ਵਾਲੇ ਤਕਰੀਰ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ ਉਨਕਾ ਆਲੇ ਸੁਣਨ ਕੋ ਫਾਇਦਾ ਪਹੁੰਚਤਾ ਹੈ ਤੋ ਦੂਸਰੋਂ ਕੀ ਬਾਤੇਂ ਸੁਣ ਕੇ ਆਦਮੀ ਕਾ ਨਫਸ ਨਸੀਹਤ ਵੀ ਕਬੂਲ ਕਰਤਾ ਹੈ इसलिए मैं अक्सर ये चाहा करता हूँ कि मेरे साथियों के बयान मेरी मौजूदगी हों नाद खान मेरी मौजूदगी हो नाद पढ़ें उसके बाद मैं बात करूँ इससे मुझे ज़िंदगी पर बड़ा सुकून मिला है तमाम नाद खानों की दुआएं ली हैं तमाम उलमा की दुआएं ली हैं और दुआओं का मोहताज हूँ आज भी मैंने कुरान मजीद की एक ना तमाम आयत पढ़ी है اس میں قرآن کا اللہ کے طرف الامر رکھین موقع اللہ تعالیٰ موت واقع کرتا ہے جس وقت بندے کی موت کا وقت آتا ہے اور قرآن نے دوسرے مقام پر کہا بالکل موت اللہ جی مکل لکھوں ایک فرشتہ بالکل موت جو تم پر مقرر کیا گیا ہے اب فعل ایک ہے نسبتیں دو ہیں سبحان خدا مارتا ہے بندہ مارتا ہے جس مارنا خدا کی صفت ہوئی مارنے والا خدا ہے تو جس وقت فرشتے کو کہا یہ مارتا فرشتہ خدا تو نہیں ہے دو کی طرف نسبت کرنے سے کوئی اثر پڑے گا کہ نہیں پڑے گا اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر فرشتہ کہے میں اپنی طرف سے ایسا کرتا ہوں تو پھر تو یہ اس کا کہنا بھی غلط ہے اور ماننا بھی غلط ہے لیکن رب کا گماشتہ ہو کر رب کا بھیجا ہوا ہو کر ایسا کرتا ہے تو اس وقت مراد یہ ہوتی ہے جو کام خدا کرتا ہے اگر اپنے بندوں سے بھی وہ کام لے لے قرآن کہتا ہے کہ جس وقت جناب سیدہ مریم اپنے حجرے میں تھی تو جبریل ابھی آئے ٹھیک ٹھاک آدمی بن کر کے سامنے آ گئے مائی سبا کہتے ہیں کہ میں اللہ کی بندی ہوں اگر تو خدا کا ماننے والا ہے تو میری عزت پہ ہاتھ میں ڈالنا اس وقت انہوں نے یہ بتایا کہ اے مریم میں خدا کی طرف سے آیا ہوں اور حضرت زکریہ علیہ السلام کے پاس بھی وہ آئے ان کو بھی آ کر کے بتایا میں آیا ہوں اور اس لیے آیا مجھے آبل کے غلام الزکیہ تاکہ تجھے میں بیٹا عطا کروں بیٹا عطا کرنا کس کا کام ہے اللہ کا کام اگر فرشتہ کہے میں بیٹا دیتا ہوں وہی مسئلہ سمجھ آ جائے گا اگر اللہ کہے میں مردوں کو زندہ کرتا ہوں اسے پاک کہے میں مردوں کو زندہ کرتا ہوں یہ نہیں ہوگا اس پر ہمارے علماء عقائد نے تواتر لکھا ہے یعنی مردوں کو زندہ کرنا حضرت غوث ثقلانی کی طرف منسوب کر کے اس پر تواتر ہے
تو آخر اس کا نام ہے کہ لاکھوں بندے دنیا میں گزرے ہیں جنہوں نے اس تحقیق میدان میں قدم رکھا, لیکن اس کا کسی نے انکار نہیں کیا کہ غوث پاک نے مردے زندہ کیے ہیں, انکار اس کا کوئی نہیں کیا. اس کا مطلب یہ ہے یہ تو خدا والا کام ہے, اللہ والا کام اللہ والا کرے تو پھر اس میں شرک نہیں ہوگا. اور شرک کے بارے میں امام راغب اصفہانی جن کا سنہ وفات 503 ہے اور امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ ان کی کتاب مفردات راغب اصفہانی قرآن مجید کی ڈکشنری ہے, ہر وقت بغل میں رکھتے تھے, کہتے خدا کے آسمان کے نیچے اس سے زیادہ اچھی اور صحیح کوئی ڈکشنری قرآن کی نہیں ہے. اس کے اندر ہے حدیث قدسی, اللہ کریم سرکار فرماتے ہیں اشرک تو کفی امری, اے میرے محبوب میں نے تمہیں اپنے کام میں شریک کیا. اب شرک ہوگا کہ نہیں ہوگا, میں نے اپنے کام میں تمہیں شریک کیا. یہ مبرکات راغب عثمانی کے بعد اشرک تو کفی امری, کیسے کا اذان میں میرا نام ہے تیرا بھی نام. اور اس کے بارے میں ایک بڑی اچمبے کی بات آپ کو سناؤں, امام جلال نصیر الدین نے لکھا ہے کہ پہلے اذان میں اشہد ان محمد رسول اللہ نہیں تھا, وہ گزرے جا رہے تھے, حضرت بلال حبشی اذان کہہ رہے تھے, ان کو روک لیا, ان کا جس کے واسطے سے ہمیں خدا کا پتہ چلا ہے وہ ایڈریس کیوں مٹاتے ہو؟ سرکار کی وجہ سے ہمیں پروردگار کا پتہ چلا ہے, تو سرکار کا بھی نام لو اشہد ان محمد رسول اللہ. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اشہد ان محمد رسول اللہ یہ بدعت ہے, یہ سرکار کے وقت میں یہ جاری نہیں تھی, سرکار نے اس میں جاری نہیں کیا, اس کو حضرت فاروق اعظم نے جاری کیا. ورما وہ ہمارے مذہب کے سنی ہیں, ہمارے ساتھ کے سنی ہیں, انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ جہاں ذکر خدا ہو ذکر مصطفیٰ نہ ہو وہ ذکر خدا نہیں ہوتا. اشرک تو کفی امری کا ایک معنی یہ ہے کہ جس میں کوئی آدمی تشہد بیٹھتا ہے تو السلام علیکم ایوہ النبی, میرا نام بھی ہے میرے محبوب اور تیرا نام بھی ہے. تو اس جگہ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب احیاء العلوم صفحہ 159 اس کے اندر لکھتے ہیں, کہتے افضل بھی قلب کر نبی شخص الکریم جب کہ اشہد لا الہ الا اللہ اور ان کے بعد السلام علیکم ایوہ النبی, ایوہ النبی کہنے کے وقت حضر فی قلب کا نبی سرکار کا فوٹو حضر کا, یار فوٹو تو ناجائز ہے کا مٹیریل پر ناجائز ہے, لیکن دل پہ لکھنے میں اس کو کوئی مذاق نہیں, دل کے آئینے میں ہے تصویر, جب ذرا گردن جھکائی دے دل دریا سمندر ڈونگے کون دلا دیا جا رہے ہو, پیچھے بیڑے پیچھے چڑے پیچھے ونج موہنے ہو, بہت دور کی بات ہے. اچھا اکثر بھی کل پہ نکل پہ کل نبیا سرکار کا فوٹو دل میں حاضر کر اور اس کے بعد کل السلام علیکم حضور کو سلام کہے, والی صدق عملوں کا بھی انہوں نے یبلغو ہو اللہ یبتو علیکہ ماہوہ اوفا منہو, تیری بات سرکار سن بھی رہے ہیں اور تیرا جواب ایسا دے رہے ہیں جو تیرے سوال کے مقابلے میں زیادہ طویل بھی ہے زیادہ وسیع بھی ہے. انہوں نے کہا السلام علیکہ ایوہ النبی, وہ اس سے زیادہ الفاظ جوڑ کے تمہیں سلام کا جواب دیتے ہیں. حضرت ابو العباس مرسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مصر کے صوفیا میں سے بزرگ گزرے ہیں, ابو العباس مرسی اور سکندریہ میں ان کا ڈیرا تھا, وہ یہ جو تیار بیٹھتے تھے تو کافی ان کا یہ طویل طرف سفر ہے, ایک مرتبہ السلام علیکم ایوہ النبی کا, دو مرتبہ کا, تین مرتبہ کا, چار مرتبہ کا, کہتے ہی چلے گئے 500 مرتبہ کہہ دیا. نصابی لطاف المنن نے یہ لکھا ہے 500 مرتبہ انہوں نے السلام علیکم ایوہ النبی کا. جب نماز سے فارغ ہوئے ایک ساتھی جو پاس نماز پڑھ رہا تھا اس نے اعتراض کیا, انہوں نے کہا جناب آپ کی نماز نہیں ہوئی. پوچھا کیوں نہیں ہوئی؟ کہا آپ نے 500 مرتبہ
السلام علیکم ایو نبیو کہا ان کا سرکار سے بات کرتے وقت کسی نماز نہیں نماز کونے سے رہ جاتی ہے مجھے یہ ہوتا ہوئی تیری نہیں لوگوں کی گنتا جب کبھی کہا السلام علیکم کہتا ہوں سرکار میرے سلام کا جواب دیا کرتا آج میں کہہ رہا تھا سرکار کسی امت کے مسئلے میں مصروف تھے وہ جواب نہ دے سکے میں پھر کہتا ہی چلا گیا اگر سرکار جواب نہ دے دے میں کہتا کہتا مر جاتا لیکن اس سے آگے نہ جاتا اشرک تو کفی ہے مری میں نے تمہیں اپنے کام میں شریک کیا یہ بڑی مزے کی بات ہے کئی مرتبہ رب اپنی نسبت کو بیچ میں سے عزب کر دیتا ہے جیسا کہ میدان جنگ میں مسلمانوں کا پلا ہلکا نظر آیا سرکار نے ککڑیاں اٹھائی اور ان کافروں کی طرف پھینکی یار کا اس کنکری نے کردار کیا ادا کیا مسلمان اور کافر گتھم گتھا ہو رہے ہیں اور ادھر سے قریب پڑتا ہے مسلمان کی پشت مسلمان کو نہیں لگتی وہ کنکری کافر یار بھامن اور کافر کی تمیز کنکری کرے یہ دل کی بات ایمان کے عمرے کا لیا ہے غیب کے کاموں میں سے یہ کنکری تجھے غیب کا علم کس نے دیا ذاتی طور پر میں علم نہیں رکھتی لیکن غیب جاننے والے کے مجھے ٹچ ملی رب نے اس کا تبصرہ کیا کتنا شاندار اے میرے محبوب جب تم نے کنکریاں ماری ہیں نا تو تم نے نہیں ماری کیونکہ اس کے پہلو دو تھے کنکریوں کے ایک مٹھی گئے پورے لشکر کو شکست دے دے یہ کمال کی بات ہے لیکن کفار مکہ کی عورتیں تنوری میں بیٹھی وہ پر بھی گنڈے کرتی ہیں کہتے دیکھو کتنے خلیق اور کتنے اس نے اخلاق کے مالک ہیں انہوں نے مارتے ہوئے نہیں دیکھا یہ چٹیلا ہے یہ ملیرا ہے یہ خلیلا ہے یہ بفیرا ہے میرے وطن کا رہنے والا ہے میری بولی بولنے والا ہے یہ قریش میں سے ہے یہ طنز کیا سرکار کی طبیعت پر گرم گزرا رب نے کہا پر پیارے رولا ہونے کی کوئی بات نہیں اگر مارنے میں کوئی خوبی ہے تو تو نے مار کسی بےمان کو ایب نہ لایا تو ہٹ کے پیچھے میں نے تو اب جو اشرک تو کفی ہے مری اس میں ایک مسئلہ تو نکل آیا کہ جب السلام علیکم ایوہ نبی کہے تو سرکار کا فوٹو حاصل کرے لیکن اس کے پھر مقابل ہم دیکھیں گے نیت کیا کرے شامی ایک 510 510 ہے اور عالمگیری اس کے جلد اول کا سوا 72 ہے اس کے اندر ہے کہ جس وقت یہ کلمات کہے لا یک سے تو اما وقع فی المعراج معراج میں جو واقعہ ہوا وہ مراد نہ لے وہ سمجھے کہ میں خود پروردگار کو یہ ہدیہ پیش کر رہا ہوں میں خود سرکار کو یہ سلام پیش کر رہا ہوں سرکار کو حاضر ناظر جان کے اب یاد رکھیں یہ جو الاتا نے کل کلموں کے اول میں اس کی پہلی دو قسمیں جان تو اے شخصا حمزہ بھی شکارا اپنے اندر دو قسم ہوتا ہے یہ طالب علم کے زمانے کا سبق ہے جان تو شخصا حمزہ بھی شکارا اپنے اندر دو قسم ہوتا ہے ایک اسمی ایک عرفی اسمی کس کے اول میں آتا ہے اس میں فائل کے اول میں اس میں مفعول کے اول میں اس میں صفہ کے اول میں صیغہ مبارکہ کے اول میں ان میں اگر اللہ آ جائے تو اللہ زی یا اللہ زانے یا اللہ زینے یا اللہ تی اللہ تی اللہ واتی اس معنی میں آئے لیکن جو یہ کہے السلام علیکم ایوہ النبی ہو یہ کون سا الولام ہے النبی ہو جو ال آیا ہوا ہے ہماری تقریر دیکھ اے بس بیماری ساری زندگی رہی میں اس کو آسان کرنے کی کوشش کرتا رہا ہوں لیکن آسانی کے لیے الفاظ نہیں ملتے نا اور جو الفاظ ملتے پھر اس لوڈ کو اٹھاتے نہیں ہیں یہ لوڈ کو اٹھانے کے لیے میں ایک ایسا آئیڈیا آپ دے رہا ہوں کہ جس کو آپ جس کے سامنے پیش کریں گے اگر میری بات کو ایکسپلین کر سکے تو آپ کے سامنے ٹھاس کر کے بیٹھ جائے گا یہ مولوی مولویوں کے بیٹے ہوتے ہیں نا مولویوں کے رشتہ دار ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے کی حمایت کر جاتے ہیں سیدوں کی کوئی حمایت یہ بڑی مشکل ہوتی ہے کوئی انتہائی دربار علی بورا شریف کا مرید ہو یا پیر جمال علی شاہ صاحب مدرسہ علی رحمۃ اللہ کا مرید ہو یا پیر حیدر علی شاہ صاحب جلال پوری
یہ تین سید تھے کہ جن کے مرید آل بیت سے محبت رکھتے ہیں سبحان اللہ مولویوں کا عوام تو یہ السلام علیکم ایو النبی کہ یہ کون سا حمزہ ہے الف لام ہے کہ یہ الف لام ہوا جو حرفی ہے النبی کہ وہ کہ الف لام حرفی ہو اس کا نام کیا ہوتا ہے اگر وہ سب کے معنی دے اس کو کہتے ہیں استغراقی جیسا والعصر ان الانسان لفی خسر سارے انسان خسارے میں اس کی نشانی کیا ہے ال کو ہٹا کے کل لگا دے معنی صاحب ہو جائے اس کو کہتے ہیں استغراقی یا یہ ہے کہ پہلے اس کا ذکر آیا ہوا ہو بعد میں اس کے ساتھ ال لگایا جائے تو اس کو کہتے ہیں عہد خارجی جیسا انا ارسلنا الى فرعون رسولا كما ارسلنا کما ارسلنا الى فرعون رسولا وعصا فرعون الرسولا یا الرسول کے انہیں جو ال لگا ہوا ہے پیچھے آئی ہے نا بات انا ارسلنا الیکم رسولا شاہدا علیکم کما ارسلنا الى فرعون رسولا اس جگہ رسول کا ذکر پہلے آیا ہوا ہے نا جب دوبارہ ان کا ذکر کیا نا وعصا فرعون الرسولا اس کو کہتے ہیں علی علام عہد خارجی یعنی پہلے جو ذکر ہوا ہوگا اس کی طرف اشارہ ہے سبحان اللہ سبحان بلکہ سمجھنا نہیں سکرالی میں کس ہوتا آگا سبحان اللہ سبحان اللہ بولی عبدالغنی اور ایک بزرگ سے نوہر پنجی سے ان کا وزن سا پورے تیری انہوں کی شوریہ نے امامت بست ہے عیدی نے موقع بنا کی جلہ نماز پرانے کھڑے پوچھے مانا تھا کہ چوچوی نے کھڑے لیے انہوں نے کہا سائیں عبدالغنی جی کھڑے ہو نا پتا چل گیا سے کون مراد ہے جو پہلے آیا ہوا ہے یہ علی رام عہد خارجی ہے ایک ہے علی رام عہد ذہنی متکلم کے دماغ میں ایک مفروضہ ہے جیسا کہ انی اخاف ان یاکلہ الذئب وانتم عنہ غافلون مجھے اس بات کا ڈر ہے کہ بھیڑیے کھا جائیں گے یعقوب علیہ السلام ان کے دماغ میں ایک مفروضہ ہے اس کی طرف اس کو رجع کیا اس کو کہتے ہیں الف لام عہد ذہنی یہ جو ان نبی کا بولنا ہے یہ کیسا ہے کہا یہ الف لام عہد عہدی ہے لیکن عہد حضوری ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ ہوا جو امام غزالی نے مسئلہ بیان کیا اس کی شرعی حیثیت الگ ہے یہ اس کی نبی حیثیت ہے نبی حیثیت ہے رحمانی کی اسے یہ حیثیت ہے ثابت ہو گیا کہ سرکار کو حاضر سمجھ کے وہ بات کر رہا ہے اور وضاحت ہو گئی شامی کا حوالہ دیا عالمگیری کا حوالہ دیا ہے وہ معنی مراد نہ لے جو اپنی طرف سے کہیں کسی کو کہہ رہا ہے یہ خود خدا سے باتیں کر رہا ہے حضور سے باتیں کر رہا ہے حضور حاضر و ناظر ہے اس میں یہ مسئلہ نکل آیا کہ نہیں کہ تمہاری روزانہ کی عبادات میں سرکار کے حاضر و ناظر ہونے کا ثبوت ہے اس موقع پر مجھے یہ بات کرنے میں بھی دقت نہیں ہے کہ چودھری رفاقت کی اماں فوت سرکاری دعا قسم کی بارگاہ میں اماں کے چیپٹر پر بڑی باتیں لکھی گئی ہیں ایک شخص آئے جہاد میں جانا چاہتے ہیں تیرے ماں باپ زندہ ہیں جی زندہ ہیں آپ نے فرمایا زندہ ان کی خدمت کر ان کی خدمت سے جہاد کر کہا ماں الگ ہے باپ الگ ہے کس کی کروں کتنی کروں اپنی اماں کی خدمت کر پھر اپنی اماں کی خدمت کر پھر اپنی اماں کی خدمت چار مرتبہ کہا اپنی ماں کی خدمت پانچویں مرتبہ کہا وہ ابا کا باپ کی خدمت کر یعنی جو ماں کی کارکردگی ہے نا بچے کے بارے میں اس کے ریشو اسی طرح کی بنتی ہے ماں نے جو پہلے چند سال اس کے دودھ پینے کے زمانے میں گزارے ہیں ہر وقت اس کی نیتیاں بدلتی رہی ہے بیکے بستر پر سوتی رہی ہے اور جب کھانا کھا نہیں سکتا تو چما کے اپنے منہ میں بچے کے منہ میں ڈالتی ہے تو ماں کے حقوق اس طرح زیادہ ہیں اور یہ ایک اصولی بہت ہے سرکار بخاری کے متن کے حدیث ہے
ماں اور باپ کی دعا اس طرح لگتی ہے جس طرح پیغمبر کی دعا امتی کو لگتی ہے. جس کسی ساتھی نے اپنے ماں باپ سے کوتاہی برتی ہو وہ توبہ کرے اور اپنے ذہن کو ذہنی طور پر تیار کرے اور یہ سمجھے کہ میں اس کی دعائیں لے لوں میرا بیڑا پار. یہ جو مجھے بھی آپ دیکھتے ہیں کہ جتنے میرے مخالفین ہیں دور دور کے آگے ہاتھوں کے بل گر جاتے ہیں تو یاب کوئی بھی نہیں ہوتا. مجھے اپنی ماں کی دعا ہے. میرے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں میں تو سارا پار دعا ہوں تیرے لیے اور وعدہ کر دوں کبھی تم سے ناراض نہیں ہوگا. تو میں نے کہا میں پیسے کماؤں گا. تمہارے میں پیسوں کے لیے تمہیں نہیں پڑھایا. پیسے جو کماؤ اپنی ماں کو. میں نے ایک بکی ہوئی جائیداد ہماری ننڈیال کی ساری میں نے اکیلے واپس کی. واپس کر کے اپنے مائی صاحب کے نام کرائی سالانہ. اس کے موقع پر مائی صاحب مجھ سے پوچھنے لگے یہ اتنی چیزیں تم نے بنائی ہیں کس کے نام کرائی؟ میں نے کہا آپ کے نام. کہا کیسا سادہ لو آدمی ہے. میں مر گئی تھی یہ سارے تیرے بہن بھائی جو اس کے مالک بنے گئے. میں نے کہا کالے شور مالک بن جائے. میں نے آپ کے دل کو خوش کرنا چاہا. کچھ سو سے زیادہ ہو چکا. جاؤ شہنشاہ کے پاس آئی. مجھے گھر میں وہ شہنشاہ کر کے بلاتے لیکن وہ شہنشاہ کر کے بلاتے. جاؤ شہنشاہ کے پاس آئی. مجھے وہاں کھڑے کھڑے معلوم ہونے لگا میرا بیڑا پار. آئندہ بھی یہ بات یاد رکھنا جتنے میرے ساتھ ٹکر کھائیں گے خدا ان کو ذلیل کرے گا. اور آج آپ ذلت کا منظر دیکھ رہے ہیں کہ نہیں مولانا؟ ہے نہیں سچائی ہے نا. میں نے کسی کے خلاف کوئی اقدام کیا؟ میرے جتنے مخالفین نے جو جو کچھ میرے خلاف کیا وہ سارا میں نے سنا بھی دیکھا بھی. میں نے کہا انقریب تمہیں سمجھ آ جائے گی. کہتے ہر ایک آدمی سید بنا پھرتا ہے. یار سید بننے والے لوگ جو وہ سید نہیں ہے. جو رب نے بنایا ہے وہ سید. باپ کا نام راجا غلام حسین ہو میرے سردادے کا نام مولوی شاہ محمد ہو وہ رات و رات سید بن جائے نہیں. قبر اور قبیلہ ایک آپ کو فارمولا دیتا ہوں. جس جگہ کوئی سید ہے اس سے پوچھو تیرے خاندان کے قبریں کہاں ہیں. کوئی سید کو نام دنیا میں نہیں گزرا. جہاں جہاں سیدوں کی قبریں لوگ دنیا آتی جاتی ہے اس کا پہلے قبریں پوچھو پھر قبیلہ پوچھو. جب پوچھو انہیں بناوٹی آتی ہے کوئی سید برادری جو سارے سوسائٹی میں سید کے نام سے مشہور ہے ان کو تمہاری کس برادری کے ساتھ رشتہ داری ہے؟ چپ کر جاتے ہیں. میرے ادھر کچھ شریف والوں سے جا کے لوگ ملے اور وہ کہنے لگے ایک پنڈی کا رہنے والا سید ہے وہ کہتا ہے میں اصل گیلانی ہوں. انہوں نے کہا پاگل آدمی کہیں مر جائے گا اس کی مذمت کی باتیں کرتا ہے. ہم سب سے وہ سینئر ہے ہم اسے جونیئر ہیں. پچھلے لیکچر میں ایک واقعہ رہنے والے سید مجھ سے بیعت بھی ہوئے جو میرے خاندان کے آدمی. قبر اور قبیلہ یہ سچائی کی نشانی ہے. کاغذوں کی اگر فضل احمد نام اور فضل شاہ لکھ دیں کون منع کر سکتا ہے؟ محمد علی نام ہے علی شاہ لکھ دیں کون منع کرتا ہے؟ لیکن قبریں تو اپنی طرف سے نہیں بنا سکے گا. اس وقت آپ کی مجلس کے اندر وہاں میرے نانا صاحب کے مزار پر جانے آنے لوگوں والے لوگوں میں سے چند بندے ہیں اگر میں ضرور تو پیش کر سکتا ہوں. تو قبر اور قبیلہ صحیح نشانی ہوتی ہے. تو ماں باپ کا خوش کرنا قرآن مجید نے اس کے بڑے راستے نکالے ہیں. کہا کہ وَقَدَا رَبُّكَ اللَّهَ تَعْبُدُوهُ إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا اما یو لوگ نہ ان دگر کبرا اخذ ہوا او کلا ہوا فلا تکل لهما اوف. رب نے یہ فیصلہ کیا کہ خدا کے بغیر معبود کسی کو نہیں سمجھنا. اور پھر خدمت کی سب سے زیادہ پرائیورٹی کس کو ملے گی؟ ماں باپ کو ملے گی. کہا اگر ایک بوڑھا ہو جائے یا دونوں بوڑھے ہو جائیں اور کھانسیں بلغم پھینکیں ناک بہنے لگے اور وقت آتا ہے وہ آدمی بوڑھا ہو جاتا ہے اسے بیگم بھی ادب نہیں کرتی. بچے بھی کہتے وہ بابا کب مرے گا؟ وہ ساری چیزیں تو تم نے سنبھال لی ہوئی ہیں. بابے کے مرنے کا تمہیں انتظار کیوں ہے؟ ذرا غور کریں کیجیے. اس غور میں یہ مسئلہ نکلے گا
जो काम आप कभी नहीं कर सके ना इंदा कर सकते हैं आप अपने माँ की दुआ ले लें आप अपने बाप की दुआ ले लें ये अटल बात एक बात मैं कहता हूँ वो गलत हो सकती है लेकिन मदीने वाले कहा कि माँ बाप की दुआ इस तरह कबूल होती है जैसे पैगंबर की दुआ उम्मत के हक में कबूल होती है और पैगंबर के हक में जो दुआ कबूल होती है उसका एक नमूना नुज़ुलुल मजालिस से एक वाक्य लिखा है कि हज़रत मूसा करीम अल्लाह सलाम ने एक मरतबा पूछा अल्लाह करीम से बोला करीम जन्नत में मेरा पड़ोसी कौन होगा रब ने कहा मिस्र के बाजार में फला जगह एक कसाब है वो तेरा पड़ोसी होगा मूसा अलैहिस्सलाम सोचने लगे कि मेरे और उसके दरमियान माबैन इश्तराक क्या है क्या क्या प्याली है हमारी उसको माबैन इश्तराक किसको कहते हैं ये माँ की तरफ से मिलना बाप की तरफ से मिलना या जुबान की तरफ से मिलना या कौमी और कबीले की हैसियत से मिलना क्या इश्तराक है उन्होंने समझा कि मैंने मुक्का मार के बंदा मार दिया था ये जो कहते हैं नबी हमारे जैसा बंदा होता है खुदा करे मूसा अलैहिस्सलाम कहीं आए नबियों के लिए आना जाना और जितने कहते हैं कि नबी हमारे जैसा एक एक मौका उनको मिला कदा वो मूसा को कदा अलैहि एक मौका मारा बंदे को मट्टी का ढेर कर दिया गए जाके कसाब की दुकान पर बैठ गए देखा वो अच्छी अच्छी बोटियां चुन चुन के एक बैग में रख रहा है मैंने उसको कहा आज मैं तेरा मेहमान हूँ वो पहचानता नहीं था लेकिन एक सुहानी सूरत नजर आई हल्का तो अलग मोहब्बत की सूरत पहली निजात का जरिया बनी क्या उनको कत्ल ही करना चाहता है भाई साहब ने कहा कितना खूबसूरत बच्चा है इस पर तुम्हारा हाथ किसने उठेगा हमारे औलाद नहीं इसको पाल लेते हैं अलकाय तो अलग मोहब्बत मिलनी ये बात भी आपने याद रखी हमारी अकायद की किताबों में ये मसला मौजूद है नबी के लिए जहाँ नबूवत का ऐलान शर्त है मौजज़ात शर्त है और उसका हुस्न भी शर्त है ये बदसूरत आदमी नबी कभी ना हुआ जैसा कादियों ने कोई झूठा कहने के लिए ये भी बड़ी काफी दलील है कि बदसूरत आदमी है ये बेड़ा शिमला नगर में किले तलाई मसी का शुरू फिर उसको पैगंबर कौन माने रिजा कादियानी को वहां के रहने वाले मुगल बरादरी के लोग जहां से ये शादी करना चाहता नहीं हो सकते वो यहां मैनचेस्टर में होते हैं कहते हैं कि मिर्जा कादियानी हमारे रिश्तेदार थे हमारे घर आए एक बूढ़ी ने पूछा तुम कौन हो मेरा गुलाम महमद नाम है मैं अल्लाह का पैगंबर हूँ भाई साहब ने कहा अल्लाह के पैगंबर तो खूबसूरत होते हैं तो इतना बदसूरत है कि शैतान भी तुझे देखे लाखों पड़े तो किस कुबत के बल पोते हुए लगे बना फिरता है अब मूसा ने साथ सबको साथ ले गया जाके उसने ऐसा किया उनका पहले मेरी माँ है उसके लिए मैंने सारा दिन गोश्त इकट्ठा किया है मैं अपनी माँ को खाना खिला लूँ उसके बाद मैं तुम्हारे साथ मुलाकात करूँगा खाना भी पेश करूँगा मुलाकात भी करूँगा अजय मूसा ने साहब क्या देखते हैं एक जंबील सी लाया जाल की तरह बुनी हुई है लेकिन जंबील है उसके अंदर एक इंसानी पुतला नजर आ रहा है पूरी माँ को 100 बरस से ज्यादा उम्र की है उसने जो गोश्त पकाया हुआ था ना ऐसे हाथों से उसे मसल के आसान करके उसके मुंह में डालता जाए आखिर जिस वो खा चुकी उसने इसे हाथ उठा के दुआ करना चाहिए अरे मूसा साहब तशरीफ ले गए पूछा ये माँ क्या कह रही है मैंने कहा या अल्लाह मेरे इस बेटे को जन्नत भी अता कर लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम के पड़ोस नबियों की कॉलोनी जन्नत होगी ना उसका इम्तियाजी मुकाम है मौला करीम तेरी बारगाह में दरख्वास्त करते हूँ इस बच्चे ने मुझे जिस तरह संभाला है जमाने भर में मिसाल है उधर माँ कहती गई है उधर रब की बारगाह में फैसला होने को ये आप भी अपने माँ बाप की दुआएं लें मेरा ख्याल है कि मैंने आपके सामने दो मसले बयान किए एक सरकार के हाथ नाजर होने का एक फेर की निशान दो की तरफ हो इसे भी बात समझने वाली है उसको रिप्रेजेंट करे तो भी कह सकते हैं मुस्तकिलन भी कहे और इमाम साहबी ने अपनी किताब जो लिखी है असमा और रिजाल में उसके अंदर ये बताया है कि हजरत वाली बगदाद शहनशाह जिलान
ਕਭੀ ਗੁੰਬਦ ਲਾ ਕਹਤੇ ਥੇ ਕਭੀ ਨਹੀਂ ਕਹਤੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਹਤੇ ਕਹਨੇ ਕਿ ਮਸਾਲੇ ਇਮਾਮ ਇਰਾਜ ਮਕੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਕਿਤਾਬ ਹਦੀਸੀਆ ਕਹਤੇ ਕਰ ਇਸ ਪਰ ਤਵਾਤੁਰ ਹੈ ਉਮਤ ਕਾ ਉਮਤ ਦਾ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਵੀ ਇਸ ਦਾ ਮੁਨਕਰ ਨਹੀਂ ਗੁਜ਼ਰਾ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਬਗਦਾਦ ਦੇ ਮੁਰਦੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕੀ ਵਾਹ ਸੁਭਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਰਨਾ ਦੀ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਸਰਕਾਰ ਬਗਦਾਦ ਦੇ ਦੀ ਅੱਲਾਹ ਹੋ ਕੇ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਕੇ ਕਰਾਮਾਤ ਹੈ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਉਹ ਛੋੜ ਕੇ ਗਈ ਉਸਕੋ ਆਪਣੇ ਲੰਗਰ ਮੇਂ ਦਾਖਲ ਕਰ ਲਿਆ ਅਬਦੁਲ ਵਦੀਦ ਸਿੰਘ ਉਹ ਪੜ੍ਹਨੇ ਪੜ੍ਹਾਉਣੇ ਲਗਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਵਹਾਂ ਆ ਮਾਈ ਸਾਹਿਬ ਆ ਕੇ ਨਿਕਲੀ ਵਹਾਂ ਦੇਖਾ ਸਰਕਾਰੀ ਬਗਦਾਦ ਮੁਰਗੀ ਕੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਹਨ ਔਰ ਉਹ ਬੱਚਾ ਮਸੂਰ ਕੀ ਦਾਲ ਖਾ ਰਹਾ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਇਹ ਕਿਆ ਇਨਸਾਫ ਹੈ ਜੇ ਇਸਲਾਮ ਕੇ ਲਈ ਘਰ ਸੇ ਨਿਕਲੇ ਹੋਏ ਆਪ ਮਸੂਰ ਕੀ ਦਾਲ ਖਿਲਾਤੇ ਹਨ ਕੋਈ ਮੁਰਗੀਆਂ ਖਾਤੇ ਹਨ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਅੱਡੀਆਂ ਇਕੱਠੀ ਕਰ ਅੱਡੀਆਂ ਇਕੱਠੀ ਕੀ کرامات اتنی ہے جتنی کہ بارش کے قطرے آپ نے اس کو کہا کم بیزن اللہ کھڑی ہو جا اسے اپنی پاؤں پہ کھڑی ہو یہ تو کم بیزن اللہ کی بیزن اللہ کی مثال بغیر اذن اللہ کے دوسرے جلد صفحہ 169 میں یہ مسئلہ موجود ہے کہ آواز فرما رہے ہیں فضا میں ایک چیز بڑھلا رہی ہے وہ شور کرتی ہے بھوکی ہے تو عزیز سکڑے نے مت پتا چلا کہ وہی مری وہی ہے نیچے آ کے گری ہے اور آپ کے وہ کرامات میں یہ بات تھی کہ لاؤڈ اسپیکر نہ ہونے کے باوجود آواز دور دور سے کئی کئی لاکھ آدمی کا اشتہار جب فارغ ہوئے دیکھا مسجد کے صحن میں ایک مردہ چیل پڑی ہوئی ہے ساتھیوں نے پوچھتے ہیں یہ چیل کیسی ہے کہا جس کو آپ نے فرمایا تھا بت ہمار گئی کو بھی اسی کے عزت اللہ نے کہا تو وہ کھڑی ہو گئی اب جب اور کے پرواز کرنے لگی کسی زمن میں انور علی شاہ صاحب اللہ بھی نے ایک واقعہ عارف جامی کے متعلق لکھا ہے ایک بےمان مولوی ہے جس نے جامی کو لکھا شیعہ ہے لاکھ لعنت ہے تمہارے اس جملے پر وہ عشق رسول ہے سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوتے تھے السلام علیکم یا رحمت اللہ علیہ قبر سے جواب آتی تھی وعلیکم السلام یا سراج امتی بخیر آمدی معذرت سے ابو نبود فارسی میں جواب ملتا اور حضرت عارف جامی رحمت اللہ علیہ فیض الباری والے لکھتے ہیں کہتے ہیں کہ ایک امیر آدمی نے حضرت جامی کی دعوت کی مشہور یہ تھا کہ جامی اتنے روشن ضمیر آدمی ہیں کوئی ناجائز یا ناپاک یا حرام چیز کھا سکتے ہی نہیں جب وہ آئے تو ایک امیر آدمی نے ایک مردود بھی مرغی ذبح کر کے پکا کے آگے رکھی جب کھانے لگے تو آپ رکھ قومی بے اذن اللہ اللہ کے حکم سے کھڑی ہو جا مرغی کھڑی ہو گئی سرکار بغداد کی بات نہیں سرکار بغداد کا نام جتانے والا سرکار بغداد کی بڑی شان لکھی ہے وہ مولانا جیسے میں پہلے 3-4 آستانوں کے نام لیے جو آل بیت کے مرید ہیں وہ یہ بات کر جاتے ہیں دوسرے بالکل سمجھتے ہیں شاید ان کی برتری ثابت ہے ہم مر گئے وہ بہت سمجھتے ہیں کہتے ہیں ناتے تجھ سے گویم یا غوث سکلینا محبوب خدا ابن حسن آل حسین ناتے تجھ سے گویم یا غوث سکلینا محبوب خدا ابن حسن آل حسین سردر قدمت جملانی حدن دب گفتم اللہ لکد آسرا کاللہ یہ کمیت کی لئے یہ عام اردو ادب ہے فارسی ادب یہ سوال نہیں ہوتی لیکن جامی رحمت سرکار بغداد کی شان بیان کرتے ہیں کہتے ہیں میں تیری کیا تعریف کروں سبحان اللہ تیرا ننیال بھی تیرا ددیال بھی تیرا نانا حسین ہے دادا حسن ہے ان سب کا اینڈ دونوں دھان کے بھی غفار ہے میں تمہیں کہتا ہوں سر در قدمت جملنی حادن دب گفتند تمام زمرائے اولیاء اللہ
ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਝੁਕੇ ਜਿਸਦੇ ਯੂਸਫ ਅਸਲਾਮ ਕੇ ਭਾਈਓ ਨੇ ਫਖਰ ਲੂਲੋ ਸੁਜਦਾ ਉਸਕੇ ਦਰਬਾਰ ਮੇ ਜਾ ਕੇ ਸਜਦੇ ਮੇ ਗਿਰੇ ਆਪਣੀ ਖਤਾ ਕਾ ਇਕਰਾਰ ਕੀਆ ਲੇਕਿਨ ਨਬੀਓ ਕੀ ਸ਼ਾਨ ਦੇਖੇ ਕੈਸੀ ਹੈ ਲਾ ਤਸਰੀਬ ਅਲੈਕੁਮ ਆਜ ਤੁਮ ਪਰ ਕੋਈ ਪਕੜ ਨਹੀਂ ਹੈ ਯਾਰ ਯੇ ਸਹੀ ਹੈ ਹਰ ਸਹਾਬੀ ਸਹਾਬੀ ਹੈ ਆਜ ਕੀ ਸ਼ਾਨ ਬੁਲੰਦ ਹੈ ਹਮਾਰੇ ਕੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਤੇ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਉਨਕਾ ਆਪਸ ਮੇ ਤਰਤੀਬ ਮਰਾਤਬ ਕਾਇਮ ਕਰ ਬਹੁਤ ਦੂਰ ਨਿਕਲ ਜਾਤੀ ਹੈ ਸਬ ਜਬ ਵੋ ਹੋਗੇ ਜੋ ਪਹਿਲੇ ਈਮਾਨ ਲਾਏ ਉਨ ਅਫਜ਼ਲੋਂ ਮੇ ਅਫਜ਼ਲ ਕੌਣ ਹੋਗੇ ਜੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਈਮਾਨ ਲਾਇਆ ਇਸ ਇਤਬਾਰ ਸੇ ਕਦੇ ਗੁਮਰਾਹ ਪਹਿਲੀ ਅਫਜ਼ਲ ਹੈ ਦੂਸਰੇ ਕੋ ਨਾ ਬੁਰਦਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਔਰ ਸਭ ਸੇ ਆਖਰੀ ਕੈਟੇਗਰੀ ਜੋ ਹੈ ਤੁਲਾਕਾ ਕੀ ਹੈ ਜਬ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਮੱਕਾ ਫਤਹ ਕੀਆ ਉਦੋਂ ਜਨਾਬ ਅਮੀਰ ਮਾਵੀਆ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਔਰ ਆਪ ਕੇ ਵਾਲਿਦ ਸਾਹਿਬ ਇਨਕੋ ਅਫਰਮਾ ਲਾ ਤਸਰੀਬ ਅਲੈਕੁਮ ਅਲਿਯੋਮ ਅੰਤੁਮ ਤੁਲਾਕਾ ਆਜ ਕੋਈ ਪਕੜ ਨਹੀਂ ਹੈ ਔਰ ਤੁਮ ਗੁਲਾਮ ਨਹੀਂ ਬਣਾਏ ਜਾਓਗੇ ਤੁਮ ਆਜ਼ਾਦੀ ਹੈ ਯੇ ਆਖਰੀ ਕੈਟੇਗਰੀ ਹੈ ਸਾਹਬੋ ਮੇ ਸਾਹਬੋ ਮੇ ਸਭ ਸੇ ਨਿਚਲੇ ਦਰਜੇ ਕੇ ਕੌਣ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਤੁਲਾਕਾ ਹੈ ਸਭ ਸੇ ਆਲਾ ਦਰਜੇ ਕੇ ਕੌਣ ਹੈ ਜੋ ਪਹਿਲੇ ਇਮਾਨ ਲਾਇਆ ਦਰਮਿਆਨ ਇੱਕ ਹੋਰ ਸਟੇਸ਼ਨ ਹੈ ਲਾ ਯਸਤਫੀ ਮਿਨਕੁਮ ਮਨ ਅਨਫਕਾ ਮਨ ਕੌਲ ਦਾ ਮਕਾਦ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੱਕਾ ਫਤਹ ਹੋਣੇ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਜਾਨੇ ਖਰਚ ਕੇ ਜਾਂ ਮਾਲ ਖਰਚ ਕੇ ਬਾਅਦ ਮੇ ਆਨੇ ਵਾਲੇ ਸਾਹਬਾ ਉਨ ਸਾਹਬੇ ਕੇ ਬਰਾਬਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ ਮੁਆਜ਼ਨਾ ਕਰਦੇ ਫਿਰ ਤੇ ਅਲੀ ਕੇ ਸਾਥ ਜਿਨਕੋ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕਹਾ ਉਹ ਮੇਰਾ ਦਸਤੇ ਖਾਸ ਹੈ ਅਰੇ ਬੋਲਾ ਮੁਸਤਫਾ ਸ਼ੇਰੇ ਖੁਦਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਕੀ ਜ਼ਾਤ ਬਾਬਰਕਾਤ ਕੋਈ ਮੈਦਾਨ ਐਸਾ ਦਿਖਾਓ ਜੋ ਅਲੀ ਤਲਵਾਰ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਤਲਵਾਰ ਟੇਢੀ ਕਰਕੇ ਲੋਟੇ ਉਹ ਐਸਾ ਬੰਦਾ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰੋ ਜੋ ਕਹੇ ਅਲੀ ਨੇ ਜ਼ੁਲਮ ਮਾਰੀ ਮੈਂ ਕਾ ਕੇ ਖੜਾ ਰਹਾ ਨਹੀਂ ਜਿਸ ਕੋ ਮਾਰੀ ਹੋ ਗਿਆ ਐਸਾ ਕੋਈ ਆਦਮੀ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰੋ ਜੋ ਕਹੇ ਮੈਂ ਅਲੀ ਕੋ ਜ਼ੁਲਮ ਮਾਰੀ ਅਲੀ ਗਿਰੇ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਕੋ ਗਿਰਾਨੇ ਵਾਲਾ ਮਾਨੇ ਜਾਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਜ ਕੀ ਸਿਆਸਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਸ ਦੌਸ ਤੱਕੇ ਕੀ ਸਿਆਸਤ ਹੈ ਤੋ ਜਿਸ ਕੇ ਦਸਤੇ ਜ਼ੋਰ ਵਾਲਾ ਮਾਈਟ ਇਜ਼ ਰਾਈਟ ਉਸ ਜ਼ਮਾਨੇ ਮੇਂ ਉਸ ਮਮਲਕਤ ਕੇ ਬਣਾਨੇ ਵਾਲੇ ਮੌਲਾ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਕੇ ਜਾਤ ਪਾਕ ਤੋ ਆਪ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੇਂ ਇੱਕ ਇਨਕਲਾਬ ਲਾਣੇ ਕੇ ਲੀਏ ਆਜ ਹੀ ਸੇ ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਕੇ ਸਾਥ ਵਾਪਸਤਾ ਹੋ ਜਾਓ ਜੋ ਖਤਾ ਕੀਏ ਦਿਲ ਸੇ ਮਾਫੀ ਮਾਂਗੋ ਔਰ ਮੈਂ ਰਫਾਕਤ ਕੇ ਲੀਏ ਦੁਆ ਕਰਦਾ ਹੂੰ ਅੱਲਾਹ ਉਸਕੇ ਜਾਨ ਮਾਲ ਮੇਂ ਇੱਜ਼ਤ ਅਬਰੂ ਖੈਰ ਬਰਕਤ ਫਰਮਾਏ ਜਬ ਸੇ ਲੇ ਕਰਕੇ ਉਹ ਨੁਸਰਤ ਮਰਹੂਨਾ ਮਰਹੂਮਾ ਬਿਮਾਰ ਹੋਈ ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਘੰਟੇ ਘੰਟੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਦੇਤਾ ਰਹਾ ਫੋਨ ਕਰਤਾ ਰਹਾ ਔਰ ਜੋ ਕੁਛ ਉਨਕੋ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪੜਤੀ ਰਹੀ ਹੈ ਭਾਰੀ ਸੇ ਭਾਰੀ ਖਿਦਮਤ ਇੰਜਾਮ ਦਿੱਤਾ ਰਹਾ ਅੱਲਾਹ ਕਰੇ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਉਸ ਨੂੰ ਸਰ ਬੁਲੰਦ ਰੱਖੇ ਅਸੇ ਆਲ ਔਲਾਦ ਕੋ ਅੱਲਾਹ ਤਰੱਕੀ ਦਾ ਤਮਾਮ ਦੋਸਤੋਂ ਕੋ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਆਪ ਮੇਰੇ ਗੁਨਾਹੋਂ ਕੀ ਮਾਫੀ ਕੇ ਲੀਏ ਦੁਆ ਕਰੇ ਮੈਨੇ ਬੋਲਾ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਅੱਲਾਹ ਕੋ ਜਿਸ ਤੇ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੋ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀਨ ਕਾ ਕੰਮ ਕੀਆ ਔਰ ਅਬ ਮੈਂ ਘੁਟਨੇ ਮੇਰੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਮੇਰੇ ਖੂਨ ਸੁਜੇ ਹੋਏ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਵਕਤ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੰਦ ਕਮਰੇ ਮੇਂ ਹੋਤਾ ਹੂੰ ਔਰ ਸਿਰਫ ਬਾਤ ਤੱਕ ਜਾਣ ਕਾ ਕਮਰਾ ਖੋਲਦਾ ਹੂੰ ਅੱਲਾਹ ਯੇ ਮੇਰੀ ਮਿਹਨਤ ਔਰ ਮੇਰਾ ਚਲਾ ਕਬੂਲ ਔਰ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਕੀ ਨਾਯਾਬ ਕਿਤਾਬ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਖਾਲੀ ਹੋ ਗਈ ਜਮਾਤ ਦੇ ਲਕੀਰ ਵੀ ਮਾਜੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਰਿਕਾਰਡ ਹੋ ਹਰ ਇਲਮ ਕੀ ਕਿਤਾਬ ਮੌਜੂਦ ਅਸਰ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਨਿਸ਼ਾਨਾਤ ਵੀ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਜ਼ਰੂਰ ਪੜੇ ਜੀ ਮੈਂ ਕਹਿ ਦੂੰ ਹਵਾਲਾ ਲਗਾ ਹੋਇਆ ਹਵਾਲਾ ਅੰਡਰਲਾਈਨ ਹੈ ਤੋ ਫਿਰ ਆਪ ਕੇ ਆ ਕਰ ਦੇਖੇ ਮੇਰੀ ਕਿਤਾਬ ਹਵਾਲੇ ਲਗੇ ਹੋਏ ਨੋਟ ਵੀ ਚੜੇ ਹੋਏ ਅੱਲਾਹ ਕਾ ਫਜ਼ਲ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਆਪ ਕੋ ਜਦਾ ਖੈਰ ਦੇ ਬੜੀ ਦੇਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਨਮਾਜ਼ ਅਸਰ اذان کا ٹائم ہے جماعت سوا سات ہوں گے اس سے پہلے دعا نہیں سوا سات ہو سی چالیس سات نہیں ہوئے گا اٹھارہ اٹھارہ دو خاتم شوزر سلام پڑھ کچھ اعلانات اصلاحات سلام پڑھ جی مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شاہ
Allah'a
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين فكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين مرحوموں کی سارے ثواب کے لیے 1274 مرتبہ قرآن پاک کے حکم ہوئے ہیں سورہ یاسین شریف جو کہ 3166 مرتبہ سورہ ملک شریف 280 مرتبہ پڑھی گئی ہے سورہ مزمل شریف 833 مرتبہ پڑھی گئی ہے سورہ اس کے علاوہ سورہ ملک شریف مزمل شریف 380 مرتبہ پڑھی گئی ہے پہلا کلمہ شریف جو کہ 56700 مرتبہ پڑھا گیا ہے درود شریف 4,35,512 مرتبہ پڑھا گیا ہے متفرق صورتیں 20,500 مرتبہ پڑھی گئی ہیں ملک شریف 7,500 مرتبہ پڑھا گیا ہے استغفار 10,000 مرتبہ پڑھا گیا ہے اللہ اکبر آیت 75,000 مرتبہ پڑھی گئی ہے آیت کریمہ شریف 125,700 مرتبہ اس کے علاوہ مساجد کی جو خدمت کی گئی ہے حاجی نظر حسین صاحب کی طرف سے ان کے بچوں کی طرف سے ان کے گھر والوں کی طرف سے رحمہ کے سارے صاحب کے لیے 3,000 پاؤنڈ ہمارے اس مسجد کے لیے دیے گئے ہیں اور 500 پاؤنڈ جو ہیں کمیونٹی سینٹر کے لیے دیے گئے ہیں 100 پاؤنڈ جو کہ بھائی محمد سلیم صاحب کی طرف سے 100 پاؤنڈ دیے گئے ہیں مسجد کے لیے محمد اذان صاحب کی طرف سے 200 پاؤنڈ اور 200 پاؤنڈ ایک اور بھائی کی طرف سے دیے گئے ہیں پریسس اسٹریٹ مسجد کے لیے 100 پاؤنڈ دیے گئے ہیں پارک اسٹریٹ مسجد کے لیے 100 پاؤنڈ دیے گئے ہیں حافظ شہزاد احمد صاحب کی طرف سے 50 پاؤنڈ دیے گئے ہیں مسجد کے لیے حاجی رمضان علی صاحب کی طرف سے 50 پاؤنڈ مسجد کے لیے دیے گئے ہیں شوکت علی صاحب کی طرف سے 50 پاؤنڈ مسجد کے لیے دیے گئے ہیں حیدر صاحب کی طرف سے 50 پاؤنڈ مسجد کے لیے دیے گئے ہیں محمد شفیع صاحب بٹ روڈ کی طرف سے 50 پاؤنڈ مسجد کے لیے دیے گئے ہیں محمد نذیر صاحب بٹ روڈ کی طرف سے 50 پاؤنڈ دیے گئے ہیں محمد حمید صاحب کی طرف سے 40 پاؤنڈ دیے گئے ہیں اور حاجی محمد ایاز صاحب کی طرف سے 50 پاؤنڈ دیے گئے ہیں محمد شریف صاحب کی طرف سے 20 پاؤنڈ دیے گئے ہیں ظہیر حسین صاحب کی طرف سے 100 پاؤنڈ دیے گئے ہیں اس کے علاوہ معروف حسین صاحب کی طرف سے 20 پاؤنڈ مساجد مسجد کی خدمت کی گئی ہے 101 قرآن پاک اور پڑھے گئے ہیں 1,000,000 مرتبہ بسم اللہ شریف پڑھی گئی ہے درود شریف 1,014,000 مرتبہ پڑھا گیا ہے پہلا کلمہ شریف 10,000 مرتبہ 21 بار سورہ یاسین شریف یہ جو فخر صاحب کی طرف سے پیش کیے گئے 21 مرتبہ سورہ یاسین شریف سورہ کہف شریف ایک مرتبہ سورہ واقعہ شریف ایک مرتبہ سورہ دخان شریف سورہ ملک شریف 21 مرتبہ سورہ مزمل شریف 20 مرتبہ سورہ رحمان شریف 21 مرتبہ پانچ قرآن پاک تنویر صاحب کی طرف سے پڑھی ہے وفاق صاحب کی طرف سے جو یونیورسٹی حسینیہ شریف حسینیہ شریف اس کے لیے 5 سکون دیے گئے ہیں جو کچھ میں نے پڑھا آپ کی سب نے جو کچھ پڑھا آپ کی بابا
kadar şükür diyar ki gayin apni bargah mein manzoor maqbool ho amin ka sab janab muhammad sallallahu alaihi wasallam amin ve bi pakistan ke tamam walibat Hasanen Karimen ki yura olan ibadet ve mukaddes olan Allah. Amin. Ali Bakra Sam ke tamam sahabe-i kiram Ridwan Allah ta'ala mujahidin ke ve mukaddes olan Allah. Amin. Albe husus Hazreti Ebu Siddik, Hazreti Ali Faruk, Hazreti Osman Ebani, Hazreti Hazreti Karar, Radi Allah ta'ala mujahidin ke ve mukaddes olan Allah. Amin. Hazreti Bedr, Hazreti Uhud, Hazreti Ahzab, Hazreti Sulh Hudaybiyah ke ve mukaddes olan Allah. Amin. تابین دعائے تابین جن علی اقوذ سب کے روان کا سب سب امین تمام زمرہ اور اللہ کے روان کا سب سب امین خصوص حضرت خواجہ غریب نواز سلطان ہند سرکار داتا گنج بخش ہوئی شیخ شاہ الدین سروندی سید بہاء الدین نقشبند سین شاہ بخارا حضرت والی بغداد شہنشاہ ایران جس کے قدم رکھنے سے ولایت مل جاتی ہے بے شک مولا کو حساب ہوا اور حضرت اول حسن شاذلی حسین رضی اللہ عنہ کے مولا کے ساتھ ہوا خواجہ خاجان سید صدات پیر میر علی شاہ صاحب گولوی رحمۃ اللہ علیہ واجی صاحب گولوی رحمۃ اللہ علیہ لال جی صاحب گولوی چھوٹ لال جی صاحب گولوی رحمۃ اللہ علیہ مولا کے ساتھ ہوا اور تمام خاجان گولا شیر کے مولا کے ساتھ ہوا اور قادری چشتی نقشبندی سوروردی شاذلی بدوی زنجانی خلدی شتاری اندر کاوی زندراویا کورویا ویسیا تمام سلام سے جو اللہ کے مولا کے ساتھ ہوا آمین خواجہ نظام الدین امام رائی قطب الدین و پیار کاکی اور حضرت خواجہ قیسو دراز رحمت اللہ علیہ کہ حیدرآباد دکن میں ہے گلبرگہ شریف آج ان کا عرس ہے حضرت خواجہ قیسو دراز رحمت اللہ چشتیوں میں قلم سے لکھنے والا ممتاز آدمی ہے خواجہ قیسو دراز رحمت اللہ علیہ وسلم پس سید السادات سید علی احمد صابر پیا کلیری گیلانی تو خلیفہ گزرے خالد فرید مسعود دین شکر کے ایک خواجہ نظام الدین علی بابو بیرائی بدوا صابر پیا کلیری صابر پیا کلیری ہمارے کلیری کے کیا گیلانی ہے ان کے والد صاحب قائد مقرمی سید شاہ عبد الرحیم ہے تو یہ حضرت صابر پیا کلیری حضرت فرید مسعود دین شکر کے داماد بھی تھے اور خلیفہ بھی تھے میں وہاں حاضری دی اپنی تعلیم زمانے میں اللہ کریم صاحب کے روائے مکرم آمین اور بالخصوص یہ مائی صاحب ہے نصد بھی نام ہے نا نصد بھی جنو بار کو آج کے کار آئے خیر کا سوابی صاحب ان کے ننیال ددیال سسال متعلقین و لائقین میں سے جتنے بھی صحیح راکی دار اور دنیا سے گئے سب کے روائے مکرم صاحب جتنے اس وقت مسلمان اس مجلس کے لئے جمع والا کریم ہمارے گناہ معاف فرما یہ نظام قبول فرما اور ان کا سواب تمام حاضرین تمہوں کو حساب کر زندگی میں کسی کے موقع دے دعا کریں کوئی مرمانے نہیں ہے لوگ سمجھتے ہیں مری کے شہر بعد دعا کریں نہیں مرنے سے پہلے بھی دعا مانگ رہی جا جا اللہ موقع لے والدین والدین کے لیے دعا مانگتا ہے اور زندگی میں مانگتا ہے ربی جانی مقیم افسرات میں منظوری دیوں ہیں یہ زندگی میں دعا مانگتا ہے ناجائز تو نہیں ہے نا اور بعض کہتے ہیں دفن سے پہلے نہیں مانگنی چاہیے دعا بخاری کا متن ہے کہ ایک آدمی کو غسل دیا جا رہا ہے تو حضرت عمر فاروق دعائے کفارہ فرما رہے ہیں بخاری شریف کے متن میں سنی سنائی بات میں نے پڑھائی ہے بخاری دو مرتبہ پوری بخاری پڑھائی ہے الحمدللہ عالم اسلام کے جتنے بھی صوفیہ علماء ربانی میرے اساتذہ میں سے جتنے صحیح عقیدہ گزرے ہیں اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی حضرت قاضی صلی اللہ صاحب پانی پتی اور حضرت مدرہ عبدالقادر یونی اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی اور سید لاڈلے حسین شاہ گلمرگہ شریف والے ان کو اس 1857 کی جنگ آزادی میں پھانسی دی گئی حضرت خیر آبادی کو ٹرانسپورٹیشن فار لائف ان کو جس کو کہتے ہیں زندگی بھر قید لائف سینٹینس ان کو بھیجتے تھے وہاں اس جگہ کا نام ہے جزائرین ڈیمان انگریزی میں اس کو ٹرانسپورٹیشن فار لائف کہتے ہیں یہ اللہ ان کے ارواح میں بسا کوئی اور مائی دوسرے بی بی کے ننیال دجال سسرال متعلقین لائقین ایران سے اساتذہ میں سے
جتنے بھی لوگ صحیح لوگ کے لوگ سب کے ایمان کو سب آمین آج کے کارا ہے خیر کا سوال سال ہوا کہ ان کے درجات بلند ہوا اور بھائی نصر بی بی کی وفات سے جو خاندان میں خلا پیدا ہوا ہے اپنے فرض سے بچوں کو صلاحیتیں عطا فرمائیں اس خلا کو پر کریں اور بھائیوں میں بیٹیوں میں بہنوں میں اللہ تعالیٰ اتفاق قائم دائم آج کے اس اجتماع میں جیسے بھی نیک لیے تھے اور اس نے محبت کے ساتھ شرکت کی ہے بولا کہ اس کا بیڑا پار فرمائیں پوری فرما ہر مشکل آسان فرما دونوں جانوں کی نعمتوں سے مالا مال صلی اللہ تعالیٰ ایک مرتبہ یاد پاکستان کے لیے دعا کروں پاکستان کے اندر بیرونی حالات دشمنان پاکستان کو ذلیل و خوار فرما اللہ پاکستان پاک کے وسیلہ جلیلہ سے کشمیر کو مکمل آزاد کشمیر آج آزاد ہو یا کل ہو اس نے ہونا ہی ہونا لیکن ہر آدمی اپنے آپ کو چیک کرو میں نے اس کی آزادی کے لیے میری کیا کنٹریبیوشن ہے میں جتنی توفیق کا مالک ہوں اس کے لیے محنت کی ہے میں نے حاضری دی ہے اور فرنٹ لائن پر سبوں میں گیا ہوں جتنا مجھ سے ہو سکا میں نے کیا ہے آپ کو نصیحت کرتا ہوں کہ اتنی لمبی دوڑ کوئی دوسری قوم آزادی کرنے کے لیے نہیں دوڑ سکی جتنا کشمیری دوڑے اللہ کریم ان کی محنت مزدور بیٹیوں کے بچہ ہوا ہے بچے سمیت برف میں چھوڑ دیا ہے اب ظلم کی انتہا ہے کہ نہیں اور ہمارے مسلمانوں کی عزتیں لوٹی ہیں ہماری بہنوں کی آبرو لوٹی ہے اللہ کریم اس سرزمین سے کافر کا پاؤں نکال اور مسلمانوں کو مکمل نہ دیتا ہوں اللہ اندرونی ہندوستان اتنا بڑا اسلامی ملک بنا کہ جو اس وقت 28 کروڑ مسلمانوں کی تعداد ہے ہندوستان اللہ ان 28 کروڑ مسلمانوں کو ایک بڑے سائز کا بنا اللہ اپنے بھی پاکستان مذہب آل حق آل سنت والجماعت کو بالا دستی دا ہوا رضی اللہ کے نظام خانقاہی کو تعظیم دیتا ہوں صلی اللہ تعالیٰ